नुमाइंदा बोल न्यूज़ खुरम गुलजार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। खुरम, बताइएगा, आप बड़ा डीपली कराची में होने वाले वाक़यात को कवर करते हैं। आप बताइएगा, लास्ट टाइम आपकी नॉलेज में कब है कि फायर ऑडिट हुआ और कराची में बुलंद इमारतों का उससे मुतालिक कवानीन पर अमल दरामद करवाया गया, ख़ास तौर पर? देखें, शहर में इस तरह की आग जब भी लगी है, जब भी इस तरह का सानिया सामने आया है, तो गवर्नमेंट जो है वो हरकत में आती है और फौरी तौर पे टीमें तश्कील जाती हैं। खुद फायर ब्रिगेड को ये जो हुक्मनामा जारी किया गया था कि वो तमाम जो शहर में बड़े बड़े प्लाजा हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स मौजूद हैं, वहाँ फायर एक्सटेंशन के हवाले से बाकायदा रिपोर्ट तैयार करें। लेकिन वो सिर्फ कागजों की हद तक ही हमने देखा कि महदूद रहा। आरजे मॉल में लगने वाली आग को भी तकरीबन 1 से 1.5 साल का अर्सा गुजर चुका है। उसमें जो आग लगी उसमें भी जाने गई और यही सब चीज़ें रिपीट हुई कि फायर एक्सटेंशन के साथ साथ एग्जिट रास्ता होना चाहिए कि तमाम सूरत हाल हम देखते आ रहे हैं कि शहर में इस तरह का कभी जब भी इस तरह का बड़ा कोई सानिया होता है तो ताज़ियती बयानात भी सामने आते हैं और फौरी तौर पर नोटिस भी लिए जाते हैं कि ये सानिया कैसे रोनुमा हुआ, इसकी तहकीकात की जाए। लेकिन वो तहकीकात कुछ ही अरसे बाद जो है वो सख्त की नज़र होती दिखाई देती है। फायर ब्रिगेड का जो इदारा है, इस इदारे को ही आप देख लें, ये फायर ब्रिगेड के ना तो इनके पास जैकेट्स होती हैं, ना इनके पास लाइव हेलमेट्स मौजूद हैं। जो चंद एहलकार आते हैं वो हेलमेट्स मौजूद होता है, जो इक्विपमेंट्स हैं इनके पास उसकी भी जांच पड़ताल की ज़रूरत है, क्योंकि इस तरह के जो बड़े डिज़ास्टर हैं वहाँ पर काम करने के लिए फायर ब्रिगेड हुक्काम, जो फायर ब्रिगेड केएमसी फायर ब्रिगेड, वो इस तरह की पोजीशन में नहीं होती है कि इस तरह के बड़े डिज़ास्टर पे काम कर सके। शहर भर की फायर ब्रिगेड को तलब भी किया गया, लेकिन क्या नतीजा निकला कि 12 घंटे गुजर चुके हैं और आग ने अपना सब जो जो इमारत थी उसको तबाह करके रख दिया। दुकानें यहाँ पे जल गई, 1200 से ज्यादा दुकानें हैं यहाँ इस इमारत में मौजूद है। बड़ा एक शॉपिंग प्लाजा है जो कि मेन शहर में वाक़ है, एमेजन रोड पर वाक़ है। इस तरह का बड़ा सानियात होते रहे हैं। इससे पहले भी जो सानिया हुए हैं उसमें यही हमने देखा कि टीमें बनी हैं और तहकीकातें भी शुरू की गई हैं। सीएम ने भी नोटिस दिया, वजीर दाखिला का नोटिस सामने आता है, मेयर कराची का नोटिस सामने आया। खुद मेयर कराची ने आज ये मॉल में खड़ो के ये इस बात का ऐलान किया था कि तमाम जो शहर में बड़े प्लाजा मौजूद हैं उनको चेक किया जाएगा और वहाँ पर फायर एक्सटेंशन के हवाले से और एंट्री और एग्जिट जो गेट है वो किस तरह से बनाए गए हैं, सब कुछ। लेकिन खुरम, आप नहीं समझते कि ये बयानात की हद तक होता है? हमने देखा था कि पहले साउथ में जब लियारी में बिल्डिंग्स गिरी थी उनसे मुताल्लिक कहा गया था कि हम देखेंगे, फिर उसके बाद बिल्डिंग्स को मखदूश करार दिया गया था, लेकिन फिर कोई कार्रवाई नहीं हुई। इधर सदर में पहले भी मार्केट में आग लगी थी, उस वक्त भी हमने देखा था कि बड़ी तादाद में नुकसान हुआ था, उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। तो बयानात और नोटिस तो फौरी हो जाते हैं, लेकिन अमली इकदाम नहीं होता दिखाई देता। बिल्कुल ऐसा ही, इस तरह यही सूरत हाल है। जब भी इस तरह का कोई बड़ा सानिया सामने आया है, उस तरह का सानिया रिपोर्ट हुआ और उसके फौरी बाद हमने ये देखा कि कुछ ही दिनों तक तो ये बयानात भी आते हैं और बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी किए जाते हैं कि ये टीमें तश्कील दे दी गई हैं और ये टीमें इस हवाले से तहकीकात करेंगी कि इस बिल्डिंग में जो मुतासरा इमारत है, पहले तो उसके हवाले से तमाम चीज़ें गर्मा गर्मी शहर में हम देखते हैं कि तमाम इदारे अलर्ट होते हैं और इंस्पेक्शन हो रहा होता है और चेक हो रहा होता है। साथ में एक आरजे मॉल का बड़ा सानिया था, उसके बाद तो हमने ये देखा कि शहर भर में जितनी भी शॉपिंग प्लाजा बड़े बने हुए हैं या जो बड़ी इमारतें हैं उनको चेक किया जाएगा। फायर एक्सटेंशन के हवाले से भी देखेंगे, उनकी एंट्री और एग्जिट भी देखेंगे कि वो आया कि किसी बड़े डिजास्टर से निपटने के लिए उस तरह की बिल्डिंग का नक्शा मौजूद है कि अगर कोई सानिया हो तो इससे निकला कैसे जा सके। लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ कागजों की हद तक रहे। वो तहकीकात भी हमने देखा कि उसके नतीजा कोई नहीं निकला। मेयर कराची ने खुद, इस वक्त भी मेयर कराची मुर्तज़ा वहाबी थे और आज भी मुर्तज़ा वहाबी ही मेयर कराची है। केएमसी का जो फायर ब्रिगेड का इदारा है ये भी मेयर कराची के ही अंडर में आता है, लेकिन इसकी हालत ज़ार का अंदाज़ा इनके फायर ऑफिसर जाके ऑफिस में भी जाके लगाया जा सकता है कि किस तरह से ये सारी चीज़ें कवर कर रहे होते हैं, किस तरह से काम कर रहे हैं। कोई बड़े डिजास्टर काम करने के लिए केएमसी फायर ब्रिगेड के पास हालात मौजूद नहीं है। जो कंडीशन है वो इंतहाई अक्सर सूरत हाल है यहाँ की। खुरम, ये बताइएगा कि अगर बात की जाए फायर सेफ्टी से मुताल्लिक, क्या इतलात हैं? बर वक्त कार्रवाई की गई थी जो फायर फाइटर्स हैं उनकी जानिब से, या डिले हुआ था? इससे मुताल्लिक जो प्लाज़ा की इंतज़ामिया है उनका क्या मौक़िफ़ है, और क्या आपने उनसे गुफ्तगू की? किसी किस्म के कोई फौरी अखराज की कोई जगह मौजूद थी प्लाज़ा में? देखें, इस इमारत के रास्ते तो काफी हैं, लेकिन आग की शिद्दत के बाद फौरी तौर पे जो धुआं था उसने पूरी इस इमारत को लपेट में लिया।
10:20 پہ بتا رہے ہیں کہ یہ اطلاع موصول ہوئی تھی، تو 5 سے 7 منٹ میں فائر بریگیڈ کی گاڑیاں یہاں پہنچ چکی تھی، لیکن آگ کی شدت زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کو کور نہیں کیا جا سکا، اور 1 گھنٹے کے اندر ہی اس آگ کو فائر بریگیڈ نے، کیونکہ جب فائر بریگیڈ پہ کنٹرول سے باہر ہوتی ہے تو ہم نے یہی دیکھا کہ 1 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ اس کو تیسری درجے کی آگ قرار دیا گیا، اور شہر بھر کی فائر بریگیڈ کی گاڑیاں یہاں طلب کی گئیں۔ لیکن جو سب بڑا ایک معاملہ سامنے آیا وہ یہ رہا کہ تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے تک واٹر کارپوریشن کی جانب سے واٹر ٹینکر نہیں پہنچے تھے رات میں یہاں پہ، جس کی وجہ سے فائر بریگیڈ کو کافی مشکلات پیش آ رہی تھیں، کیونکہ ایک واٹر جو فائر ٹینڈر ہے وہ آگ بجھانے کے بعد، اس کا پانی ختم ہونے کے بعد وہ واپس اپنے اسٹیشن جا رہا تھا، اور صفورہ فائر اسٹیشن جاتا، وہاں سے پانی فل کر کے واپس لے کے آتا۔ تو 1 سے 1.5 گھنٹے کا جو وقت لگا اس میں واٹر کارپوریشن کی غفلت سامنے آئی، ان کی جانب سے فوری طور پہ یہ میسج تو کر دیا گیا کہ ایمرجنسی لگا دی گئی ہے، اور واٹر کارپوریشن کے ٹرک جو ہے وہ بھی ٹینکر بھی روانہ کر دیے گئے، لیکن رات کی جو صورتحال تھی تقریباً 11 ساڑھے 11 بجے کے بعد ہم نے دیکھا کہ واٹر کارپوریشن کے جو واٹر ٹینکر تھے وہ یہاں پہنچے، اور اس کے بعد پھر فوری طور پہ پانی کی سپلائی بھی بحال ہوئی، لیکن ابتدائی طور پہ جو 1 گھنٹے کا ڈیوریشن رہا اس میں جو فائر بریگیڈ تھی اس کو پانی کی شدید قلت کا سامنا رہا۔ تقریباً رات سے ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فوری طور پہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر اس آگ کو جو ڈکلیئر کیا گیا، اور فوری شہر بھر میں جو فائر اسٹیشن تھے وہاں ایمرجنسی نافذ کی گئی، شہر بھر کی فائر بریگیڈ جو ہے وہ گل پلازا پہنچی، لیکن کنڈیشن جو ہے وہ باہر تھی۔ اب بھی صورتحال سامنے ہے کہ کل سے لے کے اب تک یہ فائر بریگیڈ اور ریسکیو 112 آگ پر قابو پانے کی کوششیں کر رہی ہے، وہ جو کہ ناکام اس میں رہے ہیں۔ اب رات میں جب جو لوگ اندر موجود تھے، جیسے ہی آگ لگی تھی فوری طور پہ جو لوگ اندر تقریباً 50 سے زائد افراد بتائے گئے تھے کہ وہ اندر تھے، کچھ افراد نکل گئے تھے، 20 کے قریب افراد ایسے تھے جو عمارت میں پھنسے، جو ریسکیو کیا گیا، جن کو نارکل کی مدد سے بھی نکالا گیا۔ ساتھ ہی جو ریسکیو 112 کی سیڑھیاں جو لے کر آئے تھے وہ فوٹیج بھی سامنے آئی کہ کس طرح سے لوگ اس سیڑھی پر اترتے ہوئے اس سیڑھی سے گرے گئے کی گاڑیوں نے 3 اطراف سے اس پر قابو پانے کی کوشش کی، لیکن نتیجہ یہی رہا کہ وہ آگ جب تک خود سے نہیں بجھی اس کو کنٹرول نہیں کیا گیا۔ لاشیں نکلی، جس طرح سے لاشیں اب نکل رہی ہیں کہ کل سے اب تک 6 لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جب تک آگ مکمل طور پر کنٹرول میں نہیں آئے گی، جیسے جیسے ریسکیو اہلکار اندر نہیں جائیں گے صورتحال واضح نہیں ہوگی کہ اندر اور کتنے لوگ ہیں، کیونکہ رات میں ہی جو لوگ تھے، جو دکاندار تھے وہ یہاں پہنچنا شروع ہو گئے تھے، جتنے لوگ دکانیں بند کر کے جا چکے تھے، کچھ شہری یہاں پہ پہنچے تھے جو کہ جن کا یہ کہنا تھا کہ وہ یہاں پر آئے ہیں اور لاپتہ ہیں۔ صورتحال سب کے سامنے ہے، اس طرح کے واقعات شہر میں ہوتے رہے ہیں، اور یہی کنڈیشن جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ اب بھی دکھائی دے رہی ہے۔ بڑی آگے ہیں آر جے مال کی آگ بھی سامنے گزری، عائشہ منزل کی جو مارکیٹ تھی اس میں آگ لگی، وہ بھی سامنے رہی کہ لوگوں کی لاشیں جو ہے وہ جلی ہوئی نکلی یہاں سے۔ تو اس طرح کی صورتحال شہر میں ہوتی رہی ہے۔ فوری طور پہ جو انتظامیہ ہے، گورنمنٹس ہیں، وہ ایکشن لیتی ہیں کہ فائر ایکسٹینشن یہاں پر موجود تھے نہیں تھے، جو کہ اس کی رپورٹ میں ہم نے یہی دیکھا کہ فائر ایکسٹینشن نہیں ملتے ہیں، لیکن تحقیقات شروع کر دی جاتی ہے کہ کیوں نہیں تھے، کس وجہ سے نہیں تھے، نتیجہ کچھ نہیں نکلتا۔ وہ جو کارروائی ہے وہ سرد خانے کی نظر ہو جاتی ہے، اور جیسے جیسے وقت گزرتا ہے اس ثانیے کو بھولنے کے بعد پھر اگلے ثانیے کا انتظار کیا جاتا ہے۔ خرم، اگر بات کی جائے تقریباً تین سالوں میں تو یہ چوتھی، اگر میں غلط نہیں ہوں تو یہ چوتھی مارکیٹ ہوگی یا پلازا ہوگا جس میں آگ لگی ہے۔ سو آپ کیا مماثلت دیکھتے ہیں کہ ایک ہی طریقہ جو ہے وہ ریپیٹ ہوتا ہے، غفلت برتی جاتی ہے، اقدامات نہیں کیے جاتے ہیں؟ بالکل یہی صورتحال ہے۔ اگر فائر ایکسٹینشن موجود ہو تو فوری طور پہ اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، لیکن فائر ایکسٹینشن موجود نہیں ہوتے ہیں۔ اب بھی اس عمارت کا جو جانچ کی جائے گی اس میں نتیجہ یہی نکلنا ہے کہ فائر ایکسٹینشن نہیں تھے، جس کی وجہ سے یہ آگ نے اتنی خوفناک شکل اختیار کی۔ شاپنگ پلازا ہے، بڑا پلازا ہے، اس میں تمام قسم کے جو شاپنگ کے آئٹم ہے، بچوں کے کھلونے یہاں پر پلاسٹک کے جو ہے وہ موجود ہوتے تھے، پلاسٹک کا سامان تھا، کراکری تھی، جیولری کے آئٹم کی یہاں شاپ ہے، بیگز یہاں پر ہوتے ہیں۔ تو ریگزین جو ہے وہ ایسی چیز ہے جس میں سمجھ بانڈ سے سولوشن استعمال ہوتا ہے، انتہائی خطرناک ہوتا ہے۔ خود ریگزین آپ کو جس طرح پکڑتا ہے اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے۔ اسی طرح پرفیوم شاپ یہاں پر موجود تھی جو کہ کیمیکل ہوتا ہے، اور پرفیوم میں لگنے والی آگ جو ہے وہ نارملی پانی سے بجھتی نہیں ہے، اس کے لیے بھی فوم کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو رات بھر تو پانی ہی استعمال کیا گیا، فوم کو استعمال ہمارے سامنے تک جب تک رات گئے تک اس پہ موجود رہے تو ہم نے یہ دیکھا تھا کہ فارم یوز نہیں کیا گیا۔ تو اسی طرح کی کنڈیشنز رہی ہیں۔
اس سے پہلے بھی جو آگے لگی یہی صورتحال رہی ہے کہ وہ 1 دن اور 2 دن گزرنے کے بعد جب خود بچ جاتی ہے اور اس کے بعد پھر اس کو چیک کیا جاتا ہے اور پھر یہ آرڈر دیا جاتا ہے، احکامات سامنے آتے ہیں کہ بلڈنگ کی جو ہے وہ جانچ کی جائے، کیسے بلڈنگ بنی، اس کے نقشے کتنے تھے، اس میں کوئی ایمرجنسی راستہ موجود تھا نہیں تھا، فائر ایکشن تھے ہی نہیں تھے. لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے وہ تمام چیزیں جو ہے وہ خرم ہمارے ساتھ رہے گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.